ابھی جا رہے ہیں روزہ جناب ہورا علیہ السلام کی زیارت کرتے ہیں اور آپ کو بھی زیارت کراتے ہیں. سلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. يا اخوي ضدنا وحده. ما شاء الله كل جشن تھا بی بی زینب سلام الله علیها کا اس کی خوشی میں یہ آج لنگر نیاز تقسیم کیے جا رہے ہیں بی بی زینب سلام الله علیها کی خوشی میں. پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو دکھایا تھا جشن اور یہ اس کی خوشی میں آج تقسیم کیے جا رہے ہیں. باقی بھی ہیں بنے رہے ہیں وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. اور آج ہماری روانگی ہے نجف اشرف کی طرف. مولا امام علی علیہ السلام کے روزے کی طرف جائیں گے. اس کے بعد ہم جائیں گے نجف ایئرپورٹ اور ایران پھر پاکستان. یہاں پر دیکھیں تیار کیا جا رہا ہے لنگر. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہر طرف وہاں دور تک. ہماری روانگی نجف اشرف کے لیے شروع ہو چکی ہے. پیچھے آپ رش دیکھ رہے ہیں آج رش زیادہ ہے کیونکہ کل جشن تھا اور آج لنگر تقسیم کیے جا رہے ہیں اس روڈ پر. یہاں پر اربعین کے سیزن میں بھی اتنے لنگر ہوتے ہیں اتنا رش ہوتا ہے آپ کی سوچ ہے. اور اب بھی ابھی ہم جا رہے ہیں نجف اشرف کی طرف اور مولا علی علیہ السلام کے روزے پر زیارت کریں گے. اس کے بعد ہماری روانگی ہوگی ایران. جاتے ہوئے راستے میں روزہ آتا ہے جناب حور علیہ السلام کا. ابھی جا رہے ہیں روزہ جناب حور علیہ السلام کی زیارت کرتے ہیں اور آپ کو بھی زیارت کراتے ہیں. تفصیل کے ساتھ آپ کو ویڈیو میں بتا رہے ہیں. روزہ حضرت امام حسین علیہ السلام سے غربی جانب ایک چوک سے حضرت حور کی طرف ٹیکسیاں اور بسیں جاتی ہیں. 3-4 کلومیٹر زر امام حسین سے دور نہیہ حور کے نام سے علیحدہ ایک بستی میں حضرت حور کی مزار ہے. جناب حور کے دور دفن ہونے کی دو روایتیں ملتی ہیں. ایک یہ کہ حور کی ماں دشمن حسین علیہ السلام میدان میں ساتھ آئی تھی اور حور کو منع کرتی رہی کہ امام حسین علیہ السلام کی طرف نہ جانا, لیکن حور آ گیا اور شہید ہو گیا. جنگ ختم ہوئی. حور کی ماں نے کہا میں اپنے بیٹے کو حسین علیہ السلام اور اصحاب حسین علیہ السلام کی لاشوں میں دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی, لیکن وہاں سے اٹھا کر لے گئے مقام پر دفن کر دیا. دوسری روایت یہ ہے کہ وقت پامالی لاش آئے شہداء حور کے خاندان والوں نے لاش حور کو اٹھا لیا تھا تاکہ حور کی لاش پامالی سے بچ جائے. حور کی لاش نہ اٹھتی تھی کہ ایک صدا آئی اے میرے شریف مہمان تیری لاش پامالی سے محفوظ رہتی ہے تو میں حکم دیتا ہوں کہ چلے جاؤ. لہذا لاش کو خاندان والے لے گئے اور دفن کر دیا. جناب حور علیہ السلام کی زیارت کر کے اب ہم واپس جا رہے ہیں نجف اشرف کی طرف. وہاں پر حضرت علی علیہ السلام کے حرم کی زیارت کریں گے, روزے کی زیارت کریں گے. اس کے بعد انشاءاللہ جب ویزا ہمارا آ جائے گا, ہمارا ویزا کیا ہوا ہے لگنے کے لیے, جب ویزا آ جائے گا تو پھر ایران, ایران سے پھر پاکستان.
الحمدللہ ہم نجف اشرف پہنچ چکے ہیں پیچھے جا رہی ہے ہماری بات جو نا ویزے کے انتظار میں جب ویزا آئے گا تو پھر ہم چلے جائیں گے دوستو ہم نجف اشرف میں صافی صفا پہاڑی کے بالکل ساتھ حسین یہ بنایا گیا ہے وہاں پر رہائش پذیر رہے اور یہاں پر شام کے وقت اس طرح کمبل مل جاتے ہیں اور آپ سکون سے سو سکتے ہیں الحمدللہ ہماری بورڈنگ بھی کمپلیٹ ہو چکی ہے اور 2 بجے ہماری فلائٹ ہے 2 بجے ہم نے چلے جانا ہے ابھی ٹائم ہو رہے ہیں 1:13